इतने बड़े न्यूक्लियर बम रख के भी हम कांपते आ रहे हैं। अमेरिका आके खा जाता है हमें, इंडिया आके खा जाता है, चाइना आके खा जाता है हमें, और हमने एक बड़ा सा रॉकेट रख के उसको तस्वीरें लगाते हैं कि ये देखो हमारे पास कितना बड़ा न्यूक्लियर बम है। अल्लाह ने ये कहा कि इंसान को मिलता वो जिसकी वो कोशिश करता है, तो हमारा जो दीनी तबका खास तौर पर वो तो वैसे ही बड़ा पसमानदा नज़र आता है। यानी वो मुसलमान क्यों नहीं कोशिश कर रहे कि वो पैसे कमाएं और वो एक इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की तरफ जाएं, और वो सुन्नतें पूरी करने और इन चीज़ों के पीछे ज़्यादा फोकस है हमारे मौलवियों का भी। जबकि अल्लाह ने कुरान में कहा है कि मिलेगा वही जिसकी तुम कोशिश करोगे, तो वो क्यों नहीं कोशिश कर रहे, और इससे उनके दिन का भी इवेंचुअली फ़ायदा होगा। लोग ज़ाहिर है पैसे वाले की बात ज़्यादा अच्छी सुनते हैं, तो गली मोहल्ले के मुल्क की बात वैसे ही नहीं सुनता। तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी मुसलमान का गोल क्यों नहीं है? जी हाँ, अल्लाह ताला ने कहा है कुरान पाक में लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, मगर ये इस्लाम के फ़िलासफ़ी के ख़िलाफ़ है कि आप ये सोचें कि अल्लाह ताला ने अचानक ही दुनिया के अंदर कुछ पा लेने की जुस्तजू का पूरा हुक्म जारी कर दिया हो। ये बड़ा कॉमन मफरूज़ा है। मैं बड़े बड़े जगहों पे मैंने पाकिस्तान में भी दुनिया में भी स्कूल्स के ऊपर ये आयत लिखी हुई है कि जो जितनी कोशिश करेगा अल्लाह ताला उसको उतने। देखो साथ नीचे आयत लिख दी है। हालांकि अल्लाह ताला इस्लाम के फ़िलासफ़ी के ही ख़िलाफ़ है ये बात कि दुनिया के लिए हम इतनी कोशिश करेंगे दुनिया में हमें बड़ा कुछ मिल रहा हो। दो चीज़ें इस बात में, एक तो सूरह नजम की आयत है, और ये जिस चैप्टर की अंदर ये बात की जा रही है वो चैप्टर बड़ा सिंपल है। और इससे पिछली आयत ही आपको बताता हूँ कि उस दिन कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा, और साथ ही अल्लाह ने कह दिया कि इंसान को फिर वही कुछ मिलेगा जिसकी खुद उसने कोशिश की। तो ये तो आखिरत की पूरी की ये चैप्टर ही पूरा आखिरत का है। इस्लाम के फ़िलासफ़ी के खिलाफ है कि नबी कुछ और करते रहे हों, अल्लाह कुछ और बता रहे हो, तो फिर अल्लाह बैक दूनी अंबिया को कर रहे हो कैसे रहना जैसे ये रह रहे थे। सो दिस इज़ नॉट अ फिलासफी ऑफ इस्लाम टू एक्चुअली स्ट्राइव फॉर दिस वर्ल्ड, ताकि लोग आपकी बात ज़्यादा सुन सकें। यहाँ पे दूसरा नुकता था कि लोग ताकतवर की बात ज़्यादा सुनते हैं। 1,24,000 दफ़ा 3-4 एक्सेप्शंस निकाल लें जो कि हज़रत सुलेमान, हज़रत दाऊद वगैरह, क्योंकि हज़रत मूसा के बारे में पहले हज़रत मूसा को गरीब किया गया, फिर वापस भेजा गया कि भैया लेट्स टेक द पावर आउट ऑफ यू देन टेस्ट फिरौन। सो अल्लाह ताला की तो अमूमी सुन्नत यही रही है कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों के ही को काम देते हैं दुनिया का के दावत का कि जिनके पास कोई ज़ाहिरी ताकत नहीं होती। और एज अ मुस्लिम वी हैव बी बेटर अंडरस्टैंड। मैं अभी आता हूँ लास्ट पॉइंट पे इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के ऊपर, मगर ये आपने बात की इन्फ्लुएंस की, एंड दैट इज द साइकोलॉजी ऑफ इन्फ्लुएंस, एंड यू राइट अबाउट दिस। पीपल डू लिसन टू पीपल हु आर मोर पावरफुल, एक्चुअली दे आर मेड मोर ओबीडिएंट एंड सबमिसिव टू पीपल हु आर मोर पावरफुल। तो उस हदीस उसके ऊपर ऐसी है, हदीस में मिलती है कि ज़ईफ़ मोमिन कभी मोमिन ज़ईफ़ मोमिन से बेहतर है। तो उसका भी ये मतलब लेते हैं कि यार हम पैसा कमाएंगे, कभी मोमिन ज़ईफ़ मोमिन से बेहतर है। तो ये हदीस की इसी तरीके से गलत इंटरप्रिटेशन की जाती है कि भाई पैसे वाला जो है ना वो गनी मोमिन होता है, वो कभी मोमिन नहीं होता। ये अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि इतना पढ़े ना रहना, हर वक्त अपने आप को एक्टिव रखो ताकि नमाज सही पढ़ सको, किसी के काम आ सको, या कोई वक्त पड़े तो जाके तलवार उठानी पड़े तो तुमसे उठ भी जाए। यू हैव टू बी इन योर फिजिकल पीक एज मच एज यू कैन, जब तक आपकी उम्र इजाज़त देती है। उम्र से पहले ना बूढ़े हो जाना, कभी मोमिन ज़ईफ़ मोमिन से बेहतर है, ताकि वो अपने फ़र्ज़ पूरे कर सके। ये तो रही बात हदीस की उसकी। जहाँ तक रही बात आयत की, तो वो आयत तो आखिरत के अंदर पहला सवाल ये होगा कि हाँ जी क्या कोशिश की आपने जिसका फल लेने आए हैं आप दुनिया में। अगर ये बात को फिट करें, अब मैं आता हूँ इसके ऊपर ताकि आपको पता चले कि इफ़ यू लुक जस्ट लिटिल वाइडन योर गेज एंड यू विल फाइंड आउट इन दिस प्लैनेट कि बादशाहों के जो बच्चे होते हैं शहजादे, उन्होंने क्या कोशिश की होती है जिनको इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी मिलती है देती है। उम्र से पहले ना बूढ़े हो जाना, कभी मोमिन ज़ईफ़ मोमिन से बेहतर है, ताकि वो अपने फ़र्ज़ पूरे कर सके। ये तो रही बात हदीस की उसकी। जहाँ तक रही बात आयत की, तो वो आयत तो आखिरत के अंदर पहला सवाल ये होगा कि हाँ जी क्या कोशिश की आपने जिसका फल लेने आए हैं आप दुनिया में। अगर ये बात को फिट करें, अब मैं आता हूँ इसके ऊपर ताकि आपको पता चले कि इफ़ यू लुक जस्ट लिटिल वाइडन योर गेज एंड यू विल फाइंड आउट इन दिस प्लैनेट कि बादशाहों के जो बच्चे होते हैं शहजादे, उन्होंने क्या कोशिश की होती है जिनको इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी मिलती है। वो तो अपनी मर्जी से भी नहीं आते ना, खाली मर्जी की कोशिश भी नहीं होती उसमें कि हाँ जी मुझे यहाँ पे पैदा कर दें। ये जितने भी आपके प्रिंसेस हैं, प्रिंसेसेस एंड ऑल ऑफ दोज पीपल हु आर बोर्न इन रिच फैमिलीज, वो उन्होंने क्या कोशिश की है जिनको इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी मिलती है। देयर इज़ नो वे कि इस बारे में हम किसी लेवल पे कंफ्यूजन में जाएं। अगर ये बात होती है कि कोई कोशिश करके करता है तो रेडी वालों के पास ज़्यादा पैसे होते हैं, क्वेश्चन तो वो ज़्यादा करते हैं और समझ लेंगे वो गलत कोशिश करते हैं, और इल्म के हासिल कर करके होती तो फिर प्रोफेसर सबसे ज़्यादा पैसे वाले होने चाहिए थे। इट इज़ नॉट ए मैटर ऑफ कि कोशिश के इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी का कोशिश टैग करते हैं हम। आज तक तो हमारे सामने अरबों एग्जाम्पल ऐसी हुई हैं हिस्ट्री से लेकर आज तक कि जिसमें कोशिश वालों के पास इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी नहीं आई। बहस हो रही है इस वक्त साइकोलॉजी में कि क्या टेक्निक वालों के पास इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आई है कि नहीं। वो भी कोशिश के खिलाफ नहीं है कि हाँ कोशिश से नहीं कुछ होता। हाँ कोई ऐसा कोई तरकीब होती है जिसके थ्रू आप वांट टू
اسٹریٹجی لگاتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی بزنس میں ریسورس اکٹھی ہو جائے. اینڈ دیٹ ہیز آلسو مور ٹائمس مور 100 times more failure. Actually, if I say million times more failure تو خاص غلط نہیں ہوگا کہ اس ٹیکنیک کے پیچھے بھی آپ کی جو فیلئر ریٹ ہے وہ کمپیریبل ہی نہیں ہے, کہ اس میں بھی سکسیس ریٹ اتنا ہے کہ پتہ چل جاتا ہے کہ یار دیر آر سو مینی تھنگس دیٹ گو رائٹ فار دوز پیپل جو کہ غنی ہو جاتے ہیں. ان کے ساتھ ایسے اتنے اربوں معاملات ہوتے ہیں جو ان کے ہاتھ میں نہیں ہوتے, کہ جو ان کے ساتھ ہو جاتا ہے کہ ان کو پتہ چلتا ہے کہ رزق کا جو انتظام ہے نا وہ کہیں اور سے ہو رہا ہے. سو یہ جو باتیں ہم نے اپنے اندر خود لاد دینی ہے, یہ کسی اور دن کی بحث سے میں آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ ہم نے کیوں غنی ہونے کو اپنی کوشش کے ساتھ موقوف کر دیا. اصل میں ایسا ہے نہیں, اسٹیٹسٹکلی بھی ایسا نہیں ہے, ہمارے سامنے دیکھتے ہیں دنیا کی ایگزامپل ایسا نہیں, اور کامن سینس کی بات بھی ایسا نہیں ہے. بیکاز میں نے آپ سے کہا نا کہ مالداروں کے بچوں نے تو کوئی کوشش نہیں کی ہوتی, ان کو تو اور ترکے کا پورا انتظام ہی اس بات کے اوپر ہے. انہیریٹنس ہوتی کیا ہے, میں نے کیا کوشش کی ہے, والد صاحب فوت ہو گئے, اس میں میری کیا کوشش ہے, سارا کچھ مجھے مل گیا ان کا. So it is not a matter of philosophy, it's a matter of common sense. جب آپ کو پتہ چلے کہ یہ والی یہ سورہ نجم کی جو آیت ہے نا, یہ صرف آخرت کے اوپر, اور ہاں اس کے اوپر اللہ نے کہا جتنی کوشش کرو گے کم میں, اور اس کے اوپر بھی 1,24,000 بندے اور صحابہ سارے, ان تمام انبیاء کے صحابہ کوشش پہ کوشش کرتے رہے. صبح اٹھتے ہیں جب دنیا ساری سوئی ہوتی ہے, رات کو تب بھی اٹھے ہوتے ہیں جب دنیا ساری سوئی ہوتی ہے, ہر وقت کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ آخرت میں کوئی اکاؤنٹ جو ہے نا اس میں پیسے, اس کی پراسپیرٹی ہو جائے. سو یہ ہے وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ, کہ اللہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی اس نے کوشش کی. تو اس کو یہ بات آپ نے جو بیچ میں کہی تھی کہ وہ ترقی کر گئے علم کی بنا پہ, انہوں نے کوشش کی, تو ہاں اس کے لیے تو حکم ہے ڈائریکٹ علم حاصل کرو, مگر اس کی بھی اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہو, اللہم صلی علی محمد, کہ انہوں نے کہا کہ علم الغیر نافع کے اندر نہ چلے جانا, کوشش اس میں بھی ہوتی ہے, علم نافع کے اندر رہنا, وہ علم جو ان میں نفع ہو رہا ہو. تو کیا نفع سائنس اور ٹیکنالوجی میں؟ میرے ماننے کے میرے فلسفے کے لحاظ سے اپنا جو ہے میرا ایک خیال ہے کہ ہاں سائنس بھی اللہ کے قریب کرتی ہے آپ کو, جہاں سے بھی آپ کو اللہ کی نشانیاں انٹرپریٹ کرنے کا فائدہ کا موقع مل رہا ہو, تو ہاں وہ بھی ایک کوشش ہے جو کہ کی جاتی ہے, مگر وہ اکنامک پراسپیرٹی کے لیے کر رہے ہو. تو آئی ڈونٹ نو وائی وی آر ویسٹنگ ٹائم آن تھنکنگ کہ انڈیویجول لیول کے اوپر اکنامک پراسپیرٹی آئے گی. ایون کمیونل لیول کے اوپر بھی, نیشنل لیول کے اوپر بھی اکنامک پراسپیرٹی اللہ تعالیٰ کا ہی کام ہے. خزانے نکلتے ہیں کہیں سے, گیس نکلتی ہے, تیل نکلتا ہے. سعودی عرب نے کون سی کوشش کی تھی, کنواں کھودا تھا, ہم کروڑ کھود چکے ہیں, ہمیں تو اتنی کوشش سے کچھ نہیں ملا. ٹھیک ہے, پھر جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, اگر آپ اس کو ذرا سی گہری نگاہ سے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے سو مینی فیکٹرز کیم ان ٹوگیدر ٹو میک the resource pool bigger for the countries which are enjoying a bigger resource pool. However, no denying the fact کہ علم کے لیے کوشش واقعی مسلمانوں نے نہیں کی. ایکچولی کوشش کیا کی, علم کے خلاف کوششیں کرتے رہے, یہاں تک کہ جس علم کی ضرورت تھی دین کی, اس کے ساتھ ہم نے خیانت کر دی. اور بھی علماء کرام کی میں بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے اس طاقت کا مظاہرہ نہیں کیا اسلام کے اندر جتنا غیر مسلموں نے اپنی سائنس کے اندر طاقت کا مظاہرہ کیا. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, وہ کوشش جو تھی نا وہ ہمیں چاہیے تھی تاکہ لوگوں کو فکر ہی نہ ہوتی. اب ہمیں جو غریب ہونے سے ڈر لگا ہے نا, وہ صرف اس لیے لگا کیونکہ ہمارے مسجد کے اندر جو بیٹھا ہوا وہ خائن آدمی ہے, اس نے ممبر سے خیانت کی ہے. اب ورنہ ہمیں وہ غریب ہونے کا ڈر نکال دیتا, اور اگر غریب ہونے کا ڈر نکل جائے نا تو ہمیں کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ تو فلسفی آف اسلام ہی ہے کہ بھائی پیسوں کی ٹینشن تم نے نہیں مل رہے تب بھی تمہارا کوئی کام نہیں ہے, تمہیں نہیں ملیں گے اگر نہیں مل رہے تو, ملنے ہی نہیں تھے مطلب اگر تمہیں نہیں مل رہے, اور اگر تمہیں مل رہے ہیں تو یہ نہ سوچنا کسی کوشش کی اپنی کسی بنا پہ مل رہے ہیں, تو اللہ کا فلسفہ ہے. یہ تو وہیں سے کاؤنٹر ہوتا ہے کہ تم نے خود کیسے سوچ لیا کہ تم نے ایسا کوئی کام کیا جس کی وجہ سے تمہیں یہ طاقتیں ملی ہوئی. تو اللہ کی یہی سورہ کہف میں جو پورا چیپٹر اللہ نے باندھا اس کے اوپر, یہ باغ تو نے خود اپنی مرضی سے بنائی ہے, تو اللہ کی طرف سے تجھے دی گئی, اتنی دولت تو نے اکٹھی کر لی ہے. سورہ کہف کے اندر فلسفی جو ہے یہ امریکہ اور یورپ کے اوپر پوری بٹھائیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اکنامک پراسپیرٹی از ناٹ ان دا ہینڈز آف مین, اینڈ ہو ایور شوز ایروگینس, اس کو اللہ تعالیٰ آخرت میں اسی طرح کا معاملہ کرتے ہیں جو فرعون کے ساتھ کیا. کتنے راکٹ بنائے ہیں, کتنی مشینیں بنائی ہیں, واشنگ مشین کون سی ہمارے پاس کون سے انفراسٹرکچر ہیں, اس کا مقابلہ ہم کر رہے ہیں. تو دیکھ لیں اگر کسی بھی لیول پہ دین کے اوپر چلنے میں کوئی چیز آسانی دے رہی ہے اس کو گنتی میں لائیں, ورنہ دنیا میں اور کوئی معاملات ایسے ہو رہے ہیں کہ میرا باتھ روم جو ہے نا وہ 3D ہو گیا اور اس کے اندر کوئی نئی ٹیکنالوجی آ گئی, بیکاز میں امریکہ میں بیٹھا ہوں یا میں ایسی بس میں ٹریول کرتا ہوں امریکہ میں جس کے اندر کچھ سادہ سیٹیں اور AC لگے ہوئے ہیں. تو دس از ناٹ سم تھنگ وچ از we should be envious about. We should be striving towards کہ basic human rights جو ہیں وہ اسلام کے تھرو مل رہی ہیں کہ نہیں, وہ اصلی عیاشی جس کو ہمارے لیے وہ عیاشی ہوئی ہے اس وقت, ہمیں انصاف ہی نہیں ملتا, ہم سے بد اخلاقی سے بات کی جاتی ہے, ہمیں ہر بندہ تیسرا بندہ جو ہے وہ دھوکے باز ملتا ہے. ٹھیک ہے, دس از جس کے اوپر کوشش کرنی ضروری ہے. ہماری اس لیے کوشش نہیں ہے کہ میری جو گھر کی واشنگ مشین ہے اس میں 3 ایکسٹرا بٹن لگے ہیں اور بیگم کو ہاتھ نہیں ڈالنا پڑتا گیلا کرنے کے لیے کہ کپڑے سوکھ بھی گئے ہیں خود ہی. دس از سم تھنگ, اور ایون ایٹ دا کنٹری لیول کہ میرے پاس زیادہ راکٹ آئے ہیں اس کے پاس زیادہ راکٹ ہے. یہ کنونس ہو گئے ہیں, ہمارے انٹلیکچوئل بھی کنونس ہو گئے ہیں کہ ہماری نیوکلیئر ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ انڈیا سے سپیریئر ہے. ذرا سوچیں کس چیز کا مقابلہ کر رہے ہیں, اور آر وی کمپیٹنگ فور. ہماری نیوکلیئر ٹیکنالوجی سے سپیریئر ہے اور ہماری جو اسپرچل ٹیکنالوجی وہ سب سے پست ہوئی بھی ہے. تو ہمارا تو سب سے بڑا نقصان ہی ہوا. اس کا مطلب ہے کہ سب سے گندے آدمی کے پاس سب سے بڑا ہتھیار دے دیا آپ نے. اس کا اگر الٹا ہوتا نا تو ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. اتنے بڑے نیوکلیئر بم رکھ کے بھی ہم کانپتے آ رہے ہیں. امریکہ آگے کھا جاتا ہے ہمیں, انڈیا آگے کھا جاتا ہے, چائنا آگے کھا جاتا ہے. ہمیں اپنے ایک بڑا سا راکٹ رکھ کے اس کو تصویریں لگاتے ہیں کہ یہ دیکھو ہمارے پاس کتنا بڑا نیوکلیئر بم ہے نا. یہ ٹیکنالوجی ہمارے پاس آئی نا, وہ یہی ہے نا, 7 تو دنیا کے ملک ہیں جس کے پاس اتنا ٹیکنالوجی ہے. کیا ہو گیا اس سے,
کچھ بھی نہیں ہوا ایکچولی اس سے اور زیادہ قرض ہمارے اوپر کہ ہم نے پھر جو چھوٹی بہت عاجزی ہونی تھی وہ بھی گئی. اب ہر پاکستانی تکبر میں ہے کہ ہم نیوکلیئر فورس ہیں. اگلے سیکنڈ کو اسے بات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ سب کو پتا ہوتا ہے دھوکے باز آدمی ہے, فراڈ ہے یا پھر بد اخلاق ہے, مگر سیلفی لی بھی اس نے نیوکلیئر بم کی اور اپنے بیڈ روم میں لگا کے اپنے آپ کو سلا دیتا کہ ہاں دیکھو ہم نے سائنس کی ترقی اتنی کر لی.